बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद साजिद, आप हमारे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आपको शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमारी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, अमेरिका की तारीख में पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि एक सदर जो 3 मरतबा इलेक्शन लड़ के 2 मरतबा मुंतखब हुआ, यानी तसलसल के साथ ना हुआ हो। जैसे डोनाल्ड ट्रंप साहब पहले इलेक्शन जीते, फिर इलेक्शन हारे, फिर तीसरी मरतबा जब वो मैदान में उतरे और फिर एक मरतबा उन्होंने इलेक्शन जीता। ये अमेरिका की तारीख के अंदर पहली मरतबा हो रहा है। इसके हवाले से हम बातचीत करते हैं। नाजरीन, अगर हमारी वीडियो पसंद है तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। नाजरीन, अमेरिका के जितने भी शहरी हैं या जितने भी लोग हैं जो जिन्होंने ट्रंप को वोट किया, उनकी तो खुशी खुशी है। उनके लिए तो आज बहुत बड़ा दिन है। यकीनन उनकी पार्टी जो है वो कामयाब हुई है और वो जिस शख्स को चाहते थे आज वो कामयाब हुआ है, उनके लिए तो एक बहुत बड़ा दिन है। लेकिन उनके साथ साथ पाकिस्तान में जो तहरीक इंसाफ के वर्कर्स हैं, जो इमरान खान साहब के चाहने वाले हैं या इमरान खान साहब खुद हैं, पीटीआई हो गई, तो हम इनके भी शुक्रगुजार हैं। इन्होंने जिस तरह काम किया और जिस तरह इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप साहब को फेवर दी और जिस तरह इन्होंने इनका साथ दिया और जिस तरह उनको सपोर्ट किया, तो आज इनके लिए भी वैसे खुशी का दिन है। अब सवाल ये है कि भाई मैं पाकिस्तान में बैठा हूँ, मैं ट्रंप साहब को क्यों सपोर्ट करूँ? मेरा क्या भाई, वहाँ उनके लोग जाने, वहाँ पाकिस्तान अमेरिका की ब्यूरोक्रेसी जाने या पाकिस्तान के जो फॉरेन अफेयर्स वगैरह को देखते हैं वो लोग जाने, अमेरिका का हम पे क्या असर होने वाला है। दरअसल डोनाल्ड ट्रंप साहब ने एक रैली के दौरान ये ऐलान किया था कि भाई इमरान खान साहब के साथ मेरा बड़ा दोस्ताना ताल्लुक है और मैं इमरान खान साहब को जानता हूँ और इमरान खान साहब इस वक्त जेल में हैं। मेरी पूरी कोशिश होगी कि जब मैं सदर बनूं मैं इमरान खान साहब को बाहर लाऊं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इमरान खान साहब को बाहर लाऊं। और दूसरी बात जो उन्होंने की, उन्होंने कहा मेरी ये कोशिश होगी कि इमरान खान साहब को हमारे जो फॉरेन आप कह सकते हैं कि जो पास्ट की हुकूमत थी, उन्होंने इमरान खान साहब को उतारा और रजीम चेंज किया। मेरी ये ख्वाहिश थी कि इमरान खान साहब रहे और अब मैं जब आऊँगा दोबारा इमरान खान साहब को मैं सपोर्ट करके दोबारा जो है वो इमरान खान साहब को ओहदे पे लाऊंगा। ये डोनाल्ड ट्रंप साहब ने एक ऐलान किया है अपनी रैली के दौरान और इसके बाद पाकिस्तानी अवाम, खासतौर पर जो पीटीआई के वर्कर्स हैं, उन्होंने ट्रंप साहब को सपोर्ट करना शुरू कर दिया। अब देखें, इमरान खान साहब तो काफ़ी अर्से से जेल में हैं। नवाज शरीफ साहब के हवाले से जब उनसे सवाल किया गया कि पाकिस्तान का चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनने ही वाला था वो बंदा और अब वो अमेरिका हुआ है, तो ट्रंप साहब ने कहा नवाज शरीफ कौन है, इसको तो मैं जानता ही नहीं। लेकिन इमरान खान साहब के साथ ट्रंप का बड़ा दोस्ताना ताल्लुक था और देखते हैं कि अब ट्रंप की तो जीत हो चुकी है, ये एक हकीकत है। लेकिन जिस तरह पीटीआई के वर्कर्स जो है वो जश्न मना रहे हैं, पीटीआई के वर्कर्स जिस तरह खुशियाँ मना रहे हैं, क्या इनकी खुशी जो है वो हकीकत में ही खुशी में तब्दील होने वाली है? क्या ट्रंप के आने के बाद इमरान खान साहब फौरन बाहर आ जाएंगे? ये सारा कुछ जो है वो वक्त के साथ साथ ऐसा ऐसा में मालूम होना शुरू हो जाएगा। लेकिन बज़ाहिर ऐसा लगता है कि इमरान खान साहब के साथ ट्रंप जो है वो अच्छे ताल्लुकात कायम करेंगे और एक बड़ी बात, और ट्रंप साहब इमरान खान साहब को बाहर लाने वाले हैं, ये ऐसा लग रहा है। क्योंकि अमेरिका जो है अगर देखा जाए खास तौर पर कि पाकिस्तान जैसे कंट्रीज जो है इनमें अमेरिका की बहुत ज़्यादा मुदाखलत है। अमेरिकन लॉबी पाकिस्तान हो गया या दूसरे कंट्रीज हो गए चंद एशिया के, उनमें बहुत ज़्यादा मजबूत हो चुकी है। अमेरिकन लॉबी यहाँ बहुत ज़्यादा मजबूत है। यहाँ की ब्यूरोक्रेसी या एस्टेब्लिशमेंट इतने फैसले नहीं करती कि जितने अमेरिका यहाँ फैसले करता है। यहाँ ये भी तो अमेरिका ही की ख्वाहिश थी कि जब इमरान खान साहब को उतारा गया, अमेरिका के कहने पे ही उतारा गया था। अब अमेरिका के अंदर हुकूमत चेंज हुई है। ज़रा एक शख्स का अपना नज़रिया होता है, एक हुकूमत अपने वे में जाके काम करती है और फॉरेन जो पॉलिसीज़ होती हैं वो चेंज होती रहती हैं एक शख्स के आने जाने से। लेकिन अब इमरान खान साहब जिस तरह मैदान में आए हैं, अगर आप ये चीज़ देखें कि इमरान खान साहब जो है वो जिस तरह उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट को अपोज किया, फिर जेल में चले गए, फिर मुज़ाकरात किए बगैर वहाँ बैठे रहे, इस तरह से तो एक अवामी मकबूलियत जो है वो इमरान खान साहब के साथ है। अवाम की कसीर तादाद, अब 90% आप सियासी जो लोग हैं आप कह सकते हैं कि वो इमरान खान साहब के साथ हैं। अब अमेरिका जो है ट्रंप साहब उनको पसंद पाकिस्तान में इसलिए किया जा रहा है कि उन्होंने इमरान खान साहब का साथ दिया। इमरान खान साहब के हक में जो है उन्होंने तकरीर की और वोट जो है वो इमरान खान साहब के नाम पे ली है वहाँ से।
آپ دیکھتے ہی ہیں کہ عمران خان صاحب کے بارے میں جس طرح انہوں نے بات کی، کیا ریئلٹی میں وہ ایسا کرنے والے ہیں؟ کیا عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے وہ کوئی بات کریں گے؟ کیا عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے وہ کوئی عملی قدم اٹھائیں گے؟ یہ ایک حقیقت ہے، اگر امریکہ پاکستان میں حکومت گرا سکتا ہے، پاکستان میں کسی کو کہہ کے کسی کو اپنی مرضی پہ لا سکتا ہے، یہ ایک حقیقت ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو دوبارہ بھی لا سکتے ہیں۔ یہ تو ایک ریئلٹی ہے۔ اب دیکھتے ہی ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ کتنے عرصے بعد باہر آتے ہیں۔ اب یہ ایک کویسچن ہے کہ عمران خان صاحب کتنے عرصے بعد باہر آتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ وکٹری سپیچ میرے خیال میں کر چکے ہیں اب، اور ان کی بڑی وکٹری سپیچ شاندار تھی، اور انہوں نے اپنے تمام ووٹرز کا شکریہ بھی ادا کیا جنہوں نے ان کو سپورٹ کیا، اور پوری قوم جو ہے وہ اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے ساتھ کھڑی تھی۔ ایک مرتبہ ایسا لگا کہ ٹرمپ صاحب اور کیملا ہیرس کا مقابلہ بڑا ٹف ہے، لیکن بعد میں کچھ ریاستیں ایسی آئیں جن میں ون وے ہو کے ٹرمپ جیتے۔ وہاں کے اسٹیبلشمنٹ کی پوری کوشش تھی کہ ٹرمپ صاحب کو کسی بھی طرح سے ہرا دیا جائے، اور انہوں نے اس کے لیے بہت سارے اقدامات بھی کیے ہیں، اور لاسٹ میں اگر آپ دیکھیں تو ٹرمپ کا پیغام آیا تھا کہ آپ اس کرپٹ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھڑے۔ اب وہاں کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس وقت جو بائیڈن کے ساتھ تھی، مطلب ٹرمپ کے آنے سے امریکہ کی جو فارن پالیسی ہے وہ مکمل طور پہ چینج ہونے والی ہے۔ اب ایک بڑا امتحان ٹرمپ کے لیے یہ بھی ہے کہ ٹرمپ جنگیں روکتا ہے یا ختم کرتا ہے، یا جس طرح ٹرمپ نے اپنے دور کے اندر قاسم سلیمانی کو مروایا تھا۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ دوبارہ اسرائیل کو کہہ کے، جس طرح انہوں نے اپنی ریلیوں میں بات کی تھی کہ اگر میں صدر ہوتا تو میں اسرائیل کو سپورٹ کرتا کہ وہ چوری تنصیبات جو ہے ایران کے اندر ان کو ٹارگٹ دوں۔ اب جس طرح اگر آپ دیکھیں تو پاکستان میں خوشی منائی جا رہی ہے، اگر آپ اسی طرح دیکھیں ایران کے اندر بڑی تشویش جو ہے وہ لاحق ہے۔ ایران کے اندر بڑی تشویش پائی جا رہی ہے جب سے امریکہ ہے۔ اب غزہ کی جو جنگ ہے، مشرق وسطیٰ کی جنگ، وہ ختم ہوتی ہے یا پھیلتی ہے؟ اگر ڈائریکٹ اٹیک ہوتا ہے ایران کے اوپر، یا ایران جواب دیتا ہے جس طرح ایران کہہ رہا ہے باتیں، تو یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ تو خطرناک موڑ پہ جا سکتی ہیں، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ایران کے اوپر حملے کے حامی ہیں۔ اگر ایران کے اوپر حملہ ہوتا ہے حماس کے ساتھ، حزب اللہ کے ساتھ، لبنان، شام، عراق، سارا ان میں تو پہلے ہی اسرائیل جنگ کر چکا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جنگ جو ہے وہ مزید پھیل رہی ہے۔ لیکن اگر ٹرمپ صاحب یہ جنگ رکوا دیتے ہیں، اور جس طرح ایران نے یہ شرط رکھی ہے کہ بھائی اگر آپ جنگ کو روک دیتے ہیں تو ہم آپ کے اوپر اٹیک نہیں کریں گے، تو یہ بھی ممکن ہے کہ ٹرمپ اس طرف جائیں۔ لیکن پاکستان کے اوپر امریکن الیکشن کے ہمیشہ سے بڑے اثرات رہے ہیں، اور اس مرتبہ بھی اثرات رہیں گے۔ اور پاکستان کے احسن اقبال صاحب جو اس وقت وزیر بھی ہیں، وہ جو بائیڈن کے، جب جو بائیڈن تھا انہوں نے جو بائیڈن کے حق میں بڑے ٹویٹ کیے تھے، اور انہوں نے جو بائیڈن صاحب کو اپنا ابو مانا تھا، لیکن جب سے ٹرمپ آیا انہوں نے وہ اپنے سابقہ جو ٹویٹس ہیں وہ ان کو ڈیلیٹ کرنا شروع کر دیا۔ ٹویٹس کی ڈیلیٹنگ کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے، اور اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ ٹرمپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں رہیں، اور کسی بھی طرح سے ٹرمپ کو اس بات پہ قائل کریں، اور ٹرمپ کو بتائیں کہ ان کا دوست عمران خان صاحب جو ہے وہ جیل کے اندر ہے اور ان کو باہر لایا جائے۔ اب اگر ایک نفرت جس طرح پھیلی ہوئی ہے پاکستانی عوام کے اندر، امریکن عوام کے لیے، امریکہ کی حکومت کے لیے، امریکن اسٹیبلشمنٹ کے لیے، کہ انہوں نے ایک الیکٹڈ وزیر اعظم جو ہے وہ پاکستان میں اتروا دیا۔ الیکٹڈ وزیر اعظم جو ہے وہ پاکستان کا، انہوں نے اپنی مرضی سے پاکستان کی جمہوریت کا قتل کیا، پاکستانی عوام کے ووٹ جو تھے ان کو انہوں نے روندا، اور پاکستانی عوام کی جو رائے تھی اس کا انہوں نے انکار کیا۔ اگر آپ دیکھیں اگر ایسا ہوتا ہے، ریئلٹی میں اگر ایسا ہوتا ہے، اگر ٹرمپ صاحب عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو پاکستان اور امریکہ کے تعلقات بڑے اچھے ہونے والے ہیں۔ ایک تو پاکستانی عوام کی جو نفرت ہے وہ محبت میں بدل جائے گی اگر عمران خان صاحب باہر آتے ہیں اور ٹرمپ کے توسط سے باہر آتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب جو ہیں وہ جیل کے اندر رہتے ہیں تو یہ نفرت اور بڑھے گی۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو بات کرتے ہیں اس کو پورا بھی کرتے ہیں، اور اس وقت وہاں کی اسٹیبلشمنٹ بھی بڑی پریشان ہے، امریکن اسٹیبلشمنٹ بھی، اور اس وقت پاکستان کی حکومت جو ہے وہ بھی بہت زیادہ پریشان ہے ٹرمپ صاحب کے آنے سے۔ اب وقت کے مطابق فیصلہ ہوگا کہ کیا ہوتا ہے، یہ بازی کس کے حق میں جاتی ہے، کون جو ہے وہ اس میں بازی لے کے جاتا ہے، یہ اس کا فیصلہ جو وقت ہی کرے گا۔
کچھ نہیں کہا جا سکتا وقت سے پہلے، لیکن امید یہ کی جا رہی ہے کہ اب پاکستان اور امریکہ کے تعلقات جو عمران خان صاحب کو ہٹانے کے بعد خراب ہوئے تھے، پاکستانی عوام کے اندر ایک نفرت پیدا ہوئی تھی، اب وہ بہتری کی طرف جائیں گے۔ ٹرمپ صاحب پوری کوشش کریں گے کہ عمران خان صاحب کو کسی بھی طرح سے باہر لایا جائے۔ ناظرین، امریکن الیکشنز عمران خان کے حوالے سے ایک اہم ترین اپڈیٹ تھی جو آپ تک شیئر کی ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو اس کو شیئر کریں۔ تب تک اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔